أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا الماء من كل شيء حي أفلا يؤمنون. صلوات اشتہار مجھ کو دیا گیا ہے جو بہت ہی قدیمی مجلسیں ہیں، جو آل محمد کی پسندیدہ زاکری کے نام سے یہ مجالس منعقد ہوتی ہے، جس میں مرثیہ خوانی ہوتی ہے. پسندیدہ زاکری اس لیے تحریر کیا گیا ہے کیونکہ بارگاہ محمد و آل محمد علیہ السلام میں ظاہر کہ شعرا جو تھے وہ اپنا کلام پیش فرماتے تھے. اس زمانے میں تقریریں نہیں ہوا کرتی تھیں، مجلسیں نہیں ہوا کرتی تھیں، بلکہ اشعار کے ذریعے سے بدھا ہوتی تھی اور اشعار ہی کے ذریعے سے مصائب بیان ہوتے تھے، اور مرثیے ہوتے تھے کہ جو شعرا پڑھتے تھے، اور قصیدے ہوتے تھے شعرا پڑھتے تھے. لہذا یہ جملہ بالکل صحیح ہے کہ آل محمد کی پسندیدہ زاکری. اور لکھنؤ وہ شہر ہے کہ جو صرف مرثیوں کی وجہ سے عالمی ادب میں جس کا نام ہے، صرف مرثیوں، وہ بھی جناب مرزا دبیر اور جناب امیر انیس، ان دو کے مرثیے ہیں جس کی وجہ سے ہندوستان میں اور لکھنؤ کا جو ہے وہ عالمی ادب میں نام آیا ہے. اور ایک زمانے میں تو ظاہر کہ یہی مرثیے تھے کہ جو ذاکری کی حیثیت سے اور ذکر اہل بیت کے لیے استعمال ہوتے تھے، لیکن اب رفتہ رفتہ یہ فن ختم ہوتا جا رہا ہے. جو لکھنؤ کی شان رہا ہے، جو لکھنؤ کا امتیاز رہا ہے، جو لکھنؤ کی خصوصیت رہا ہے، اب تو سمجھنے والے مرثیوں کے بھی بہت کم ہو گئے ہیں، کہنے والے بھی کم ہو گئے ہیں. لیکن بہرحال ان مرثیوں کو زندہ رکھنے کے لیے یہ مجلسیں کی جاتی ہیں، لہذا آپ سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کریں تاکہ ہمارے لکھنؤ کی جو شان ہے وہ باقی رہے، جو امتیاز ہے وہ باقی رہے. ظاہر کہ آئے کریمہ جو میں نے ان کو زبان بیان قرار دیا ہے، وہ بظاہر ہمارے کچھ لوگوں کو یہ ہو سکتا ہے کہ بالکل نہیں ہو، لیکن یہ کہ صرف ایک نمونے کے طور پر میں نے اس آیت کو پیش کیا ہے. اور اس پہ اعلان ہو رہا ہے کہ اولم ير الذين كفروا، کیا یہ کافر نہیں دیکھتے کہ ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يبنون، کہ یہ آسمان و زمین آپس میں ملے ہوئے تھے، پھر ہم نے اس کو آپس سے جدا کیا اور ہر شے کی حیات کا جو منبع و مصدر ہے وہ پانی کو بنایا. افلا یؤمنون، کیا اب بھی تم ایمان نہیں لاؤ گے؟ اس آیہ کریمہ کے ذیل میں انشاءاللہ بیانات رہیں گے. میں نے کہا یہ آیہ کریمہ نمونتاً صرف پیش کی گئی، ورنہ ایسی آیتیں قرآن مجید میں بہت ہیں کہ جس کے ذریعے سے آج کے جدید علوم جو ہیں وہ قرآن مجید میں آ گئے ہیں. اور انشاءاللہ کوشش یہ رہے گی کہ ہمارے چاہتنا معصوم علیہ السلام کے ذریعے سے جو علوم کی خدمت ہوئی ہے وہ پیش کی جائے، اور جو قرآن مجید کے ذریعے سے علوم دنیا تک پہنچیں وہ پیش کیے جائیں، کیونکہ آج کا زمانہ علم کا زمانہ ہے، آج کا زمانہ فکر کا زمانہ ہے، آج کا زمانہ سائنسی معلومات کا زمانہ ہے، آج کا زمانہ ترقی کا زمانہ ہے. لہذا اس لحاظ سے ہم کو پیش کرنا ہوگا ان مجلسوں میں کہ جن چیزوں تک دنیا آج پہنچی ہے وہ آج سے 1400 سال پہلے قرآن مجید بھی بیان کر چکا ہے، محمد و آل محمد بھی بیان کر چکا ہے. اور اسی لیے ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ نے دو معجزے دیے ہیں رسول کو، دو معجزے دیے ہیں، ایک معجزہ نہیں ہے، دو معجزے، یا یوں کہا جائے کہ ایک ہی معجزے کے دو رخ ہیں. معجزہ ایک ہے لیکن رخ دو ہیں، معجزہ ایک ہے مگر پہلو دو ہیں، قرآن ایک ہے مگر انداز الگ الگ ہے، ایک قرآن صامت ہے، ایک قرآن ناطق ہے.
قرآن صامت وہ ہے جو دو جلدوں کے اندر ہے, اور قرآن ناطق اہل بیت علیہ السلام ہے. صلوات کیونکہ پہلی مجلس میں میرا انداز یہ رہتا ہے کہ تھوڑا سا تذکرہ جناب فرما کا ہوتا ہے, جس پر اس سینی کے بانی بھی ہیں, بلکہ لکھنؤ میں بلکہ ہندوستان میں جو موجودہ آزاداری ہے اس کے بانی بھی جناب فرما ہی ہیں. یہ تاریخ سے ثابت ہے, یہ نہیں کہ میں کیونکہ خاندان سے تعلق رکھتا ہوں لہذا میں بیان کر رہا ہوں, نہیں, تاریخ سے ثابت ہے کہ اس سے پہلے آزاداری ہوتی تھی, سنی حضرات بھی آزاداری کرتے تھے, شیعہ حضرات بھی آزاداری کرتے تھے, مگر شیعہ حضرات کی آزاداری بالکل ویسی ہی ہوتی تھی کہ جیسے ہمارے سنی بھائی آزاداری کرتے آج بھی کرتے ہیں ویسے ہی, کہ ڈھول اور تاشے اور اس کے بعد اور تمام چیزیں وہاں پر پہلوانی کے کرتب بھی ہوتے ہیں اور تمام اور چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ جو آج بھی جلوسوں میں آپ ان کے دیکھ سکتے ہیں. تو اسی انداز سے شیعوں کے جلوس بھی اٹھتے تھے اور شیعہ سے بھی شریک ہوتے تھے. عام طور سے شیعہ تخیل میں رہتے تھے, زیادہ تر شیعہ جو تھے شاید اکا دکا شیعہ ہوں گے جو ظاہر کر دیتے ہوں گے, ورنہ عموماً شیعہ تقیے میں رہتے تھے. جناب فرما آپ کے زمانے سے شیعوں میں اتنی طاقت پیدا ہوئی کہ وہ تقیے کے پردے سے باہر آ کر کھلے عام اپنے کو شیعہ کہتے ہیں, پھر کھلے عام اپنی شیعیت کا اظہار کرے. لہذا اونلی یہ جو براسم آزاد ہم کو نظر آ رہے ہیں یہ جناب فرما بھی کے انٹروڈیوس کیے ہوئے ہیں, یہ تابوت, یہ ذوالجناح, یہ اس طرح کے علم, یہ اس طرح کے تعزیے, یہ جتنے بھی ہیں یہ جناب فرما بھی نے اس کو انٹروڈیوس کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں علمی خدمات ان کے ہم کو ملتے ہیں وہاں آزاداری میں بھی ان کے بنیادی خدمات ہمیں مل رہے ہیں. صلوات بھیج دیں. اور میں ضرور ان اشعار کو پڑھتا ہوں اور ہمیشہ ہر سال ان اشعار کو دہراتا ہوں جو ہماری خاندان کے شاعر, ان کا تخلص بھی شاعر رکھنوی تھا, تخلص بھی ان کا شاعر تھا, یہ جناب فضل صاحب ان کے نوحے بہت مشہور و معروف ہیں, انہی کے بڑے بھائی ان کا نام اولاد حسین تھا اور شاعر ان کا تخلص تھا, اور انہی نے خاندان اتحاد کے سلسلے میں چند شعر کہے, میں ہر سال ان کو پڑھتا ہوں, یہاں بھی پڑھنا چاہتا ہوں. اور اس کو آپ دیکھیں کہ اس میں ایک پہلو یہ ہے کہ مقدمہ دائر ہو گیا تھا اذان میں جو خلیفہ بلا فضل کے لفظ استعمال ہوتا ہے, تو دوسرے مسلک کے لوگوں نے اس پر مقدمہ دائر کر دیا تھا, تو جناب فرما بھی کے پوتے جناب ابراہیم تھے جنہیں وہ مقدمہ لڑا اور مقدمہ جیتا تھا, اور اگر خدا نے خاتم مقدمہ ہار جاتے تو اذانوں میں خلیفہ بلا فضل بند ہو جاتا, تو کیونکہ وہ مقدمہ جیتے لہذا آج تک اذان میں خلیفہ بلا فضل کا لفظ آج بھی استعمال ہو رہا ہے. یاد و شاعر یہ آج سے تقریباً 80 سال پہلے انہوں نے اشعار کہے تھے, اس کا نظر ہے کہ 80 سال پہلے انہوں نے اشعار کہے تھے, جس کو میں اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں لیکن آج کی مجلس میں بھی عرض کرنا چاہتا ہوں, کہ وہ کہتے ہیں کہ 150 سال سے یکساں ثمر افشاں ہے یہ باغ, خاندان اتحاد کے لیے کہہ رہے ہیں کہ 150 سال سے یکساں ثمر افشاں ہے یہ باغ, بزم و ساقی تو بدلتے رہے بدلا نایا, نہ دبے اپنے پرایوں سے کبھی اپنے دماغ, اور روشنی لیتے رہے میرے چراغوں سے چراغ. یہ بھی تاریخی حقیقت ہے کہ ہندوستان میں جتنے بھی علمی بس دائر کے پوری دنیا میں, پوری دنیا میں یہ مجلس جا رہی ہے, بہت اہمیت ہے اس کی, پوری دنیا میں مجلس جا رہی ہے. لہٰذا اطمینان سے اس ممبر سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہندوستان میں جتنے بھی علمی خالمادے ہیں وہ سب کے سب شاگرد ہیں جناب فرما کے, کسی نہ کسی پہلو سے, کسی نہ کسی صورت سے, کسی نہ کسی انداز سے وہ سب کے سب شاگرد ہیں خاندان فرما کے. اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ 150 سال سے یکساں ثمر افشاں ہے باغ, بزم و ساقی تو بدلتے رہے بدلا نایا, نہ کبھی نہ دبے اپنے پرایوں سے کبھی اپنے دماغ, روشنی لیتے رہے میرے چراغوں سے چراغ. یہ بھی کہہ دوں کہ شرف میرا رہے گا کب تک, اب سنیے آخری شعر,
یہ بھی کہہ دوں کہ شرف میرا رہے گا کب تک, آئے آواز بلا فضل عزا میں جب تک. ایک سلوات بھیجے بنا ایک سلوات بلند آواز. اب تھوڑا سا زرداری کے متعلق تذکرہ ہوتا ہے اس میں, کیونکہ ادھر محرم شروع ہوا ادھر فتوے شروع ہوئے, ادھر محرم شروع ہوا ادھر فتوے شروع ہو گئے, تھا حرام ہے ناجائز ہے یہ ہے وہ ہے دنیا بھر کے. ابھی مجھے ایک ویڈیو دکھایا گیا, اس میں انٹرنیٹ پر چل رہا ہے, اور معلوم ہے کہ وہ کوئی بریلوی مولوی ہیں, وہ فتوے دے رہے ہیں, صاحب حرام ہے عزاداری حرام ہے تعزیہ داری حرام ہے علم نکالنا حرام ہے عاشور منانا حرام ہے غم منانا حرام ہے, دنیا بھر کے فتوے کی طرف سے. پہلے دیکھیے فرق ہو گیا ہے, پہلے وہابیوں کی طرف سے آتے تھے لیکن اب وہ ایکسپوز ہو چکے دنیا میں, اب پتہ چل گیا کہ کس کے ایجنٹ ہیں, اب معلوم ہو گیا کس کے ذریعے سے ان کے فساد پھیلایا جا رہا ہے. تو اب اسرائیل اور سعودی عرب نے اپنی اسٹریٹجی بدل دی ہے, اب اپنی اسٹریٹجی انہیں بدل دی ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ وہاں بھی کھل گئے, ساری دنیا کو معلوم ہو گیا دہشت گردی انہیں کے ذریعے ہوتی ہے, ساری خرابیاں ان کے ذریعے سے, ساری فتنہ پردازی ان کے ذریعے سے بالکل کھل چکا دنیا پر. تو اب انہیں نے وہابیت کو چھوڑ کر بریلوی لوگوں کو اپنی طرف ملانا شروع کر دیا ہے تاکہ ان کے ذریعے سے فتنہ فساد پھیلایا جائے اور عزاداری کی مخالفت کی جائے. لہذا آپ بریلوی علماء نظر آ رہے ہیں کہ جو عزاداری کی مخالفت کرتے ہو, کہتے صاحب اس کی کوئی اسلام میں اہمیت ہی نہیں ہے عزاداری کی, نہ عاشور کے دن کی کوئی اہمیت ہے, یہاں تک کہ مبارکباد بعد لوگوں نے دے دیا, حالانکہ کم ہو گئی ہے یہاں کی مجلسوں کے بعد مبارکباد کا سلسلہ کم ہو گیا ہے, کیونکہ میں نے کئی مجلسیں اس سلسلے میں پڑھی کہ مبارکباد پہلی محرم کی وحید یاد رکھیے گا, جملے کو یاد رکھیے گا کہ محرم کی مبارکباد وہی دیتے ہیں جو 12 ربیع الاول میلاد منانے کو حرام سمجھتے ہیں. یاد رکھیے, ہمیشہ یاد رکھیے کہ میلاد کو جو حرام جانتے ہیں اور جو میلاد منانے کو بدعت کہتے ہیں وہی لوگ ہیں جو پہلی محرم کو مبارکباد دیا کرتے ہیں, کیونکہ جو رسول اللہ کا ماننے والا ہو کبھی نواز رسول کی شہادت پر مبارکباد دے ہی نہیں سکتا. ایک سلوات بھیجے رہے نواز چاہنے والا ہو, جو رسول اللہ پر جان دینے والا ہو, جو حضور سے محبت کرنے والا ہو, جو عاشق رسول اللہ ہو, ممکن ہی نہیں کہ نواز رسول کی شہادت کے اوپر وہ مبارکباد دے, کیونکہ مبارکباد سے ہم کو تکلیف نہیں پہنچ رہی ہے, رسول کو اذیت پہنچ رہی ہے. اس سے رسول کو تکلیف پہنچے گی, اس سے ان کو اذیت ہوگی, یہ ان کا دل تڑپے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو رسول اللہ کو نہیں مانتے ہیں وہی پہلی محرم کو مبارکباد دیتے ہیں. تو اگر تمہیں ثابت کرنا ہے کہ رسول اللہ کو ماننے والے ہو تو اپنی اس بدعت کو چھوڑو کہ جو تم پہلی محرم کو کیا کرتے ہو. ایک سلوات بھیجے بل محمد, وہ بدعت ہے مبارکباد, مبارکباد دینا. وہ کہہ رہے صاحب کہ صاحب قرآن میں تذکرہ عزاداری کا نہیں ہے, لہٰذا کیسے آپ کی عزاداری, سب عزاداری کو چھوڑو. آپ یاد رکھیں کہ قرآن مجید میں کوئی چیز بھی کھل کر بیان نہیں کی گئی, کوئی چیز بھی کھل کر بیان نہیں کی گئی ہے. اگر آپ ہر چیز قرآن مجید سے ڈھونڈیں گے تو میں نے کسی مجلس میں عرض کیا تھا کہ 2 رکعت نماز نہیں پڑھ سکتے. قرآن مجید کو خالی اگر آپ بنیاد بنائیں تو 2 رکعت نماز نہیں, کوئی مسلمان 2 رکعت نماز نہیں پڑھ سکتا. اگر صرف قرآن مجید سے ڈھونڈنا چاہے وہ صرف قرآن مجید سے, کیونکہ قرآن میں کوڈ ورڈس ہیں خالی, قرآن میں صرف اشارے ہیں, قرآن میں صرف اجمال ہے. تفصیل رسول اللہ کے اوپر چھوڑی گئی ہے کہ وہ تفصیل بتائیں,
اجمال کی تفصیل محمد و آل محمد بتاتے ہیں، قرآن کے کوڈ کو ڈی کوڈ محمد و آل محمد کیا کرتے ہیں۔ ایک سلوات بھیجے مولانا معیار بتا دیے گئے ہیں قرآن میں، معیار مہک کسوٹیاں بیان کی گئی ہیں، نام نہیں ہیں، کھل کر کسی چیز کا تذکرہ نہیں ہے۔ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ اب نماز کیا ہے یہ آپ نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ نماز کے لفظی معنی ہے دعا کے۔ قرآن مجید میں صلاۃ کا لفظ استعمال ہوا ہے اور صلاۃ کے لفظی معنی ہے دعا کے، لہذا رات صبح لیٹے لیٹے دعا مانگ لی نماز ہو گئی۔ لحاظ کے اندر لیٹے لیٹے دعا مانگ، پالنے والے ہمیں بخش دے، پالنے والے ہمیں روزی عطا فرما دے، پالنے والے ہمارے گناہ کو معاف کر دے، بستر سے نکلے گی دعا ہو گئی، نماز ہو گئی۔ نماز ہو گئی کیونکہ صلاۃ کے معنی ہے دعا، زکات کے معنی ہے پاک کرنا۔ لہذا لے کے آئے نوٹ بینک سے، نل کھولا، اس میں وہ نوٹ جو ہے آپ نے پاک کر لیا، زکات ادا ہو گئی۔ زکات ادا ہو گئی کیونکہ زکات کے معنی ہے پاک کرنا، حج کے معنی ہے قصد و ارادہ۔ حج کے کیا معنی ہے؟ قصد کرنا اور ارادہ کرنا۔ صرف ارادہ کر لیا حج پر جانے کا، حج ہو گیا۔ صرف حج پر جانے کا قصد کر لیا اور حج ہو گیا۔ اب مانو جب حاجیوں کا استقبال کیا جانے لگا تو میں بھی پہنچ گیا اسی صف میں، کہ میرے بھی ہار ڈال دیجئے کیونکہ میں بھی حاجی ہوں۔ ارے بھائی آپ تو گھر سے نکلے ہی نہیں، آپ حاجی کیسے ہیں؟ کہ قرآن میں دیکھ لی حج کے معنی کیا ہیں، حج کے معنی قصد و ارادہ۔ میں نے گھر میں بیٹھے بیٹھے ارادہ کر لیا، حاجی ہو گیا، کیونکہ حج کے معنی قصد و ارادے کے ہیں۔ صوم کے معنی رکنا، کسی بات سے رکنا، کسی بات سے بھی ہم نے پرہیز کر لیا، روزہ ہو گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن میں صرف کوڈ ورڈز ہیں، ان کی تفصیل جو ہے وہ رسول اللہ کی زبان کے اوپر ہے۔ رسول سے پوچھو کہ نماز کیا ہے، رسول سے پوچھو کہ روزہ کیا ہے، رسول سے پوچھو کہ حج کیا ہے، رسول سے پوچھو نصاب زکات کیا ہے، وہ بتائیں گے۔ لہٰذا قرآن میں اعلان ہو رہا ہے، بہت توجہ رہے، کہا گیا قرآن سے عدداری ثابت کی دے۔ میں صاحبان علم کی توجہ چاہتا ہوں، ماشاءاللہ مجمع سارے پڑھا لکھا مجمع ہے، ان کی توجہ کہا گیا کہ قرآن مجید سے ثابت کی دے۔ میں ایک آیت پیش کرنا چاہتا ہوں، اعلان ہو رہا ہے کہ ذکر ہم بے ایام اللہ، اے رسول آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ اپنے اصحاب کو، مسلمانوں کو ایام اللہ کی یاد دہانی کرائیں، اللہ کے دنوں کی یاد دہانی کرائیں، یاد دہانی کرائیں اللہ کے دنوں کی۔ ارے سب دن اللہ کے ہیں، ارے توجہ رہے، سب دن اللہ، کون دن جو ہے وہ اللہ کا نہیں ہے؟ یہ کون سے دن ہیں کہ جن کے لیے رسول کو تاکید کی جا رہی ہے کہ آپ یاد دہانی کرائیے ان کی؟ ارے خود بھی یاد بنائیے، دوسروں سے بھی کہے کہ یاد بنائے، ذکر ہم، خود بھی یاد بنائیے، دوسروں کو بھی تاکید کی جائے یاد بنائے۔ اس کے بعد وہ جملہ اس سے ثابت ہوتا ہے، لکل فی ذالک ذالک فی ذالک آیات لکل صبار شکور۔ توجہ چاہتا ہوں، ایام اللہ کی یاد بنائیے، ایسے دن اللہ کے، ایسے دن جس میں بڑے بڑے صابروں کے لیے اور بڑے بڑے شکر گزاروں کے لیے اللہ نے نشانیاں لگ دی ہیں۔ جو چاہو گے سلوات بھیج دے مولانا، ذالک لآیات کل صبار شکور۔ ارے یہ ایام اللہ وہ ہیں کہ جس میں تمام بڑے بڑے صبر کرنے والوں کے لیے اور بڑے بڑے شکر کرنے والوں کے لیے عبرت کی نشانیاں ہیں، درس ہیں، درس ہیں۔ کس کے لیے درس؟ سب سے زیادہ صبر کرنے والے صبار ہے، وہ ایگزیجریشن کا ہے،
صبار، ایک تو ہے صابر، ایک ہے صبار. صابر صبر کرنے والا، صبار بہت زیادہ صبر کرنے والا. شکور بھی مبالغے کا صیغہ ہے، شاکر شکر کرنے والا، شکور بہت زیادہ شکر کرنے والا. یعنی وہ ایسے دن ہیں کہ بڑے بڑے صابروں کے لیے اس میں درس ہے، وہ دن ایسے ہیں کہ بڑے بڑے شکر گزاروں کے لیے ان میں شکر کا پہلو ہے، پوری توجہ رہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ یہاں پر نام نہیں لیا جا رہا ہے، کون دن؟ اللہ معیار بتاتا ہے، توجہ رہے صاحبان فہم ہے، اللہ معیار بتاتا ہے کہ معیار میں بتا دیتا ہوں، ان معیار پر خود تم پرکھو کہ وہ دن کون سے دن ہو سکتے ہیں جو بڑے بڑے صابروں کے لیے جس میں درس عبرت ہو، بڑے بڑے شکر کرنے والوں کے لیے جس میں نشانیاں ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انہی کے لیے پوری توجہ رہے، یہ دن وہی دن ہو سکتا ہے کہ جس میں سب سے زیادہ مصیبتیں پڑی ہوں. ارے توجہ رہے، جن میں سب سے زیادہ مصیبتیں پڑی ہوں اور جس میں سب سے زیادہ صبر کا مظاہرہ کیا گیا ہو. تاریخ انسانیت میں کوئی ہمیں ایسا دن ڈھونڈنا ہوگا، تاریخ انسانیت میں. صاحب علم کی توجہ چاہ رہا ہوں، جو کہا جاتا ہے قرآن سے ثابت کیجئے. قرآن اعلان کر رہا ہے کہ ایسے ایام اللہ کو یاد دلائیے کہ جس میں بڑے بڑے صبر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، درس ہے، اور بڑے بڑے شکر گزاروں کے لیے نشانیاں اور درس ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صبار کے لیے وہی دن نشانی ہو سکتا ہے کہ جس میں سب سے زیادہ صبر کا مظاہرہ کیا گیا ہو، اور یہ وہی دن ہو سکتا ہے کہ جس میں سب سے زیادہ مصیبتیں پڑی ہوں. تو پوری تاریخ انسانی اٹھا کر دیکھیے تو صرف ایک دن ایسا ملے گا تاریخ میں کہ جہاں سب سے زیادہ مصیبتیں آئی ہیں اور سب سے زیادہ صبر کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اور وہ ہے عاشور کا دن. وہ ہے عاشور کا دن. اس کا مطلب ہے ایام اللہ میں عاشور شامل ہے کہ جس کو ذکر بھی کیجیے، یاد بھی دلائیے، اور اس کی یاد بھی منائیے. اور دوسری نشانی کیا ہے؟ شکر، بہت زیادہ شکر کرنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. ارے صبر مصیبت پر کیا جاتا ہے، ارے صاحبان دعوت تشریف فرما ہے، صبر مصیبت پر کیا جاتا ہے اور شکر نعمت پر کیا جاتا ہے. اب تاریخ میں وہ کوئی دن ایسا دکھائیے جہاں نعمتیں مکمل ہو رہی ہو. ارے صاحبان ذوق ہے، بات ضائع نہیں ہونا چاہیے. صبار کے لیے صبر کا دن وہ ہو سکتا ہے جس میں سب سے زیادہ مصیبتیں پڑی ہوں، اور زیادہ شکر کرنوں کے لیے، شکر کرنے والوں کے لیے نشانی وہ دن ہو سکتا ہے جہاں نعمتیں تمام ہوئی ہوں. عاشور کا دن وہ دن ہے جہاں سب سے زیادہ صبر کیا گیا، کیونکہ سب سے زیادہ ایک دن نے مصیبتیں پڑیں. اور تاریخ میں ایک دن وہ نظر آتا ہے کہ جہاں اللہ اپنی نعمتیں مکمل کر رہا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، ہم نے اپنی ساری نعمتوں کو تمام کر دیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک دن ہے عاشور کا دن، دوسرا دن ہے غدیر کا دن. ایک صلوات رضا محمد والے. بات کرتے ہو تو قرآن ثابت کر رہا ہے کہ عاشور کی یاد منانا بھی واجب ہے اور غدیر کی یاد منانا بھی واجب ہے. ایک صلوات پڑھنا آواز اب میں نے کہا کہ ہلکا سا موضوع کی طرف اشارہ ہو جائے کہ قرآن مجید اور اہل بیت کے کلام،
اور حقیقت یہ ہے کہ دونوں کا سورس ایک ہے. جو سورس قرآن مجید کا ہے وہی سورس علوم اہل بیت کا ہے. نہیں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں, اپنی طرف سے کوئی بات نہیں. ابن خلدون جیسے متعصب مورخ نے یہ جملے اپنی تاریخ میں لکھ دیے ہیں, پڑھے لکھے مجمع سے خطاب ہے. ابن خلدون جیسے متعصب مورخ نے اپنی تاریخ میں جملے مجبور ہو کر لکھے ہیں. دشمن اہل بیت ہے مگر مجبور ہو کر لکھ رہا ہے کہ جو سلسلہ سند اہل بیت نے قائم کیا وہ سلسلہ سند کوئی قائم نہ کر سکا. جو سلسلہ سند اہل بیت نے قائم کر دیا وہ سلسلہ سند کوئی قائم نہ کر سکا. جب بھی کسی سے پوچھا گیا کہ آپ کو علم کہاں سے ملا, اس نے کسی صحابی کا نام بتایا, دوسرے نے کسی صحابی کا نام بتایا, تیسرے نے کسی صحابی کا نام بتایا, چوتھے نے کسی صحابی کا نام بتایا, پھر کسی سے پوچھا گیا, اس نے کہا فلاں زوج رسول سے حاصل ہوا, کہا فلاں زوج رسول سے حاصل ہوا, فلاں زوج رسول سے حاصل ہوا. کسی نے پوچھا یہ علم کہاں سے ملا, کہا فلاں تابعی سے حاصل ہوا. صحابہ کے بعد جو نسل ہے وہ تابعی کہلاتی ہے. جنہیں نے صحابہ جنہیں رسول کو دیکھا ہو وہ صحابہ کہلاتے ہیں, جنہیں نے صحابہ کو دیکھا ہو وہ تابعی کہلاتے ہیں. یا اصطلاح بچے معلوم کر لیں کہ جنہیں صحابہ کو دیکھا وہ تابعی کہلاتے ہیں, جنہیں رسول کو دیکھا وہ صحابی کہلاتے ہیں, اور جنہیں تابعی کو دیکھا وہ تبا تابعی کہلاتے ہیں. لہذا اب کسی سے پوچھا گیا کہ آپ کو علم کہاں سے حاصل ہوا, کہا صاحب فلاں تابعی سے حاصل ہوا, فلاں تابعی سے حاصل ہوا. آپ کو علم کہاں سے حاصل ہوا, فلاں تبع تابعی سے حاصل ہوا. تو ہر ایک الگ الگ سورس بتا رہا ہے, الگ الگ سورس بتا رہا ہے, الگ الگ مصدر بتا رہا ہے, الگ الگ سر چشمے بتا رہا ہے. کوئی کہہ رہا فلاں صحابی سے, کوئی کہہ رہا فلاں صحابی سے, کوئی کہہ رہا فلاں صحابی سے, کوئی کہہ رہا فلاں ام المومنین سے, کوئی فلاں ام المومنین سے, کوئی نام لے رہا ہے, کوئی نام لے رہا ہے. تو مختلف سورسز بتائے جا رہے ہیں, مگر اس سلسلے میں جس سے بھی پوچھا, اس سلسلے میں جس سے بھی پوچھا کہ آپ کو یہ علوم کہاں سے حاصل ہوئے, وہ کہے گا میرے باپ سے حاصل ہوئے. اس سے پوچھا آپ کو کہاں سے ملے, کہ مجھ سے میرے باپ سے حاصل ہوئے. کہ آپ کو کہاں سے ملے, وہ کہے گا مجھے میرے باپ نے بتایا. اس سے پوچھا آپ کو کہاں سے ملا, کہ مجھے میرے باپ علی ابن ابی طالب نے بتایا. اے علی آپ کو کہاں سے حاصل ہوا, کہ مجھ سے میرے رسول نے بتایا. اے رسول آپ کو کہاں سے ملا, جبریل لے کر آئے تھے. اے جبریل تم کہاں سے لا رہے ہو, بارگاہ الہی سے لے کر آئے. سند قرآن مجید کا ہے وہی سلسلہ سند اہل بیت کا ہے. جو سورس قرآن مجید کا ہے وہی سورس اہل بیت کا ہے. لہذا اگر اہل بیت, اسی لیے ہم اہل بیت کی بات زیادہ سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں, کیونکہ ان کا سورس براہ راست اللہ سے جا کر مل جاتا ہے. ان کے علم کا سورس اور سر چشمہ براہ راست اللہ سے جا کر مل جاتا ہے. لہذا بہت معذرت کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ صحابی ہمارے سراخوں پر, ارے ہم ہی تو ہیں جو جناب سلمان فارسی کو مانتے ہیں, ہم ہی تو ہیں جو جناب ابو ذر کو مانتے ہیں, ہم ہی تو ہیں جو جناب مقداد کو مانتے ہیں, ہم ہی تو ہیں جو حذیفہ یمان کو مانتے ہیں. ارے ہمارے لیے تو صحابی بڑے عظیم درجے کے حامل ہیں, یہاں تک کہ ہم تو ایک صحابی کو اہل بیت میں شامل مانتے ہیں. سلمان منا اہل البیت, ایک سلوات بھیج دے برن آباد. اور ایک جملہ کسی خطیب کا ہے, میرا جملہ نہیں ہے, لہذا میں پہلے بتا دوں کہ دوسرے خطیب ایک ہیں, ان کا یہ جملہ ہے جو میں یہاں پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. اور بہت بڑی حقیقتوں الزام پر یہ لگایا جاتا ہے کہ ہم اصحاب کو برا کہتے ہیں, اصحاب کو نہیں مانتے ہیں,
اصحاب کو برا بھلا کہتے ہیں تو ان کا وہ جملہ وہیں محروم ہو گئے، وہ شہید ہو گئے، ان کا یہ جملہ ہے، انہیں نے فرمایا تھا کہ نہیں بات بالکل غلط ہے، ہم نے نہ کسی صحابی کو برا کہا، ان کا جملہ سن لیجئے، نہ کسی صحابی کو کبھی برا کہا، نہ کبھی کسی برے کو صحابی کہا۔ ایک سلوات بلند آواز، یہی ہمارا عقیدہ ہے، یہی ہمارا عقیدہ ہے، نہ کبھی کسی صحابی کو برا کہا ہے، نہ کبھی کسی برے کو صحابی کہا ہے، کیونکہ صحابی برا نہیں ہو سکتا اور کوئی برا صحابی نہیں ہو سکتا۔ ایک سلوات بھیج رہے ہو، اہل بیت کا کلام مل جائے تو پھر ہم کسی اور کلام کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھتے بھی نہیں، اگر ان کا ارشاد مل جائے تو پھر کسی دوسرے کے کلام کو ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں کہ کس نے کیا کہا، اور جو انہیں نے کہہ دیا وہ سند ہے، جو ارشاد فرما دیا وہ سند ہے، کیونکہ جو قرآن کا سورس ہے وہی ان کا بھی سورس ہے، جو اس کا سر چشمہ ہے وہی ان کا بھی سر چشمہ ہے۔ بس ایک لیٹسٹ تحقیق کل ایک مجلس میں نے بیان کی تھی، یہاں بھی بیان کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ وہ مجلس محدود تھی لکھنؤ تک اور یہ مجلس پوری دنیا میں جا رہی ہے، لہٰذا یہاں میں بیان کرنا چاہتا ہوں، ایک بالکل لیٹسٹ کمپیوٹر بنا ہے، بالکل جدید کمپیوٹر بنا ہے، اور اس کی عجیب خصوصیت یہ ہے کہ جس کا بھی آپ اس میں مسودہ ڈالیے گا تو یہ بتا دے گا یہ کس کا لکھا ہوا، اس کا مصنف کون ہے، اس کا آتھر کون ہے، شیکسپیئر کا نام لیے بغیر اس کا کوئی لکھا ہوا ایک صفحہ اس میں اگر ڈال دیا جائے کمپیوٹر میں تو اگرچہ نام اس میں نہیں ہوگا صفحے پر لیکن وہ بتا دے گا یہ شیکسپیئر نے لکھا ہے۔ ملٹن کا کلام ہو وہ ڈال دیا جائے اور نام اگر غلط کر دیا جائے، ملٹن کے علاوہ کسی اور کا نام لکھ دیا جائے تو کمپیوٹر بتا دے گا نام غلط لکھا ہوا ہے اس میں، یہ ملٹن کا کلام ہے۔ اقبال کے اشعار ڈال دیے جائیں نام نہ لکھا جائے وہ بتا دے کمپیوٹر کے اقبال کے اشعار ہیں، غالب کے اشعار ڈال دیے جائیں شاعر کا نام نہ ہو وہ بتا دے گا غالب کے اشعار ہیں، بیر کے اشعار ہیں وہ ڈالے جائیں اس کمپیوٹر میں وہ پوچھا جائے کس کے اشعار ہیں وہ کہہ دے گا میر کے اشعار ہیں، ایک مصرع غالب کا ہو دوسرا مصرع میر کا وہ ڈال دیا جائے شعر وہ کمپیوٹر بتا دے گا کہ ایک مصرع غالب کا ہے ایک مصرع میر کا ہے، دونوں مصروں کے خالق الگ الگ ہیں، ایسا وہ کمپیوٹر میں اس میں ہے کہ اس میں جو ہر ایک کا وہ اسلوب جانتا ہے وہ اس کو اس میں فیڈ کر دیا گیا ہے، لہذا کوئی بھی کلام اس میں ڈالا جائے وہ بتا دے گا کہ آتھر کون ہے، شاعر کا کلام ڈالا جائے وہ بتا دے گا شاعر کون ہے، نثر ڈالی جائے وہ کہہ دے گا بتا دے گا کہ اس نثر کا آتھر کون ہے۔ تو اسی کمپیوٹر میں قرآن مجید ڈالا گیا اور اسی کمپیوٹر میں نہج البلاغہ کو ڈالا گیا، یہ سائنس کی تحقیق ہے، سائنس کی تحقیق جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، کمپیوٹر کی تحقیق آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ نہج البلاغہ کو ڈالا گیا، قرآن مجید کی آیتوں کو ڈالا گیا، اس میں جواب آیا کہ دونوں کا آتھر ایک ہی ہے، دونوں کا مصنف ایک ہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ کا کلام ہے یہ لسان اللہ کا کلام ہے، اگر ایک ہو گیا تو تعجب نہ ہونا چاہیے۔ ایک سلوات بھیج دے بنا، بس زیادہ وقت نہیں رہا ہے، جو میں نے کہا کہ جو ہلکا سا اشارہ ہوا ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہم لوگ اصحاب کو نہیں مانتے، اللہ کے رسول اللہ کے اصحاب کو نہیں تسلیم کرتے، نہیں، ان کے قدموں کی خاک جو ہے وہ ہمارے سر کے اوپر
بس یہاں پر وہ ایک جملہ کرنا چاہتا ہوں, ہم ہماری صحابی کی ڈیفینیشن میں اور دوسرے مسئلے کے لوگوں کی صحابی کی ڈیفینیشن میں فرق ہے. بس ان کی ڈیفینیشن میں ہماری ڈیفینیشن میں تھوڑا فرق ہے, جس کی وجہ سے انہیں غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں کہ ہم صحابہ کو نہیں مانتے. وہ جو بھی رسول کے پاس ہو اس کو صحابی مانتے ہیں, جو بھی رسول کے پاس ہو اس کو صحابی مانتے ہیں. ہم جو پاس ہو اس کو صحابی نہیں مانتے, جس کو رسول کا پاس ہو اسے صحابی مانتے. ایک سلوات بھیجے بولنا, یہ تھوڑا سا فرق ہے ڈیفینیشن کا, جس کی وجہ سے یہ غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں. بنیادی فرق ہے بس ورس کر کے اور اپنی بات کو مکمل کر, بنیادی فرق ہے اہل بیت میں اور اصحاب رسول اللہ. ایک بنیادی فرق پیش کر دوں جسے کوئی انکار نہیں کر سکتا, تمام تاریخیں گواہ ہیں, میں نے کہا اصحاب ہمارے سراخوں پر, مگر فرق ہے اہل بیت میں اور اصحاب میں, بنیادی فرق ہے اہل بیت اور اصحاب میں. اور وہ فرق کیا ہے؟ وہ فرق یہ ہے کہ صحابی وہ ہے کہ جب قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے تو عمل کرتا ہے. ارے توجہ چاہ رہا ہوں آپ حضرات کی, صحابی وہ ہے کہ جب قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے تو عمل کرتا ہے, اور اہل بیت وہ ہیں کہ جب یہ عمل کرتے ہیں تو قرآن کی آیت. بنیادی فرق سمجھ لیجئے, یہ بنیادی فرق سمجھ لیجئے کہ جب آیت نازل ہوتی ہے تب صحابی عمل کرتے ہیں, لیکن اہل بیت وہ ہیں کہ جب یہ عمل کرتے ہیں تب آیت نازل ہوتی ہے. اور تاریخ گواہ ہے کہ کوئی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شروع شروع میں حرام نہیں ہوئی ہیں, بعد میں حرام ہوئی ہیں. جیسے شراب ہے, یہ شراب بالکل ابتدا میں حرام نہیں ہے, بلکہ بعد میں کچھ مدت بعد رسول اللہ نے اعلان فرمایا کہ شراب حرام ہے. تو زمانۂ رسالت میں بھی اصحاب کرام نوش فرماتے رہے کیونکہ منع نہیں ہوئی تھی, منع نہیں ہوئی تھی. لیکن تاریخ میں کہیں نہیں ملتا, تاریخ میں چیلنج کے ساتھ, چیلنج کے ساتھ بات ہو رہی ہے, تاریخ میں کہیں نہیں ملتا کہ جو چیزیں بعد میں حرام ہوئی ہوں وہ کبھی اہل بیت نے استعمال کی ہوں. اصحاب میں مل جاتا ہے کہ ان چیزوں کا استعمال جو بعد میں حرام ہوئی, لیکن اہل بیت میں کہیں نہیں ملتا کہ بعد میں حرام ہوئی ہوں پہلے اہل بیت نے ان کو کبھی استعمال کیا ہو. نہیں نہیں, کہیں تاریخ میں نہیں ملے گا. اب شراب حرام ہو گئی, شراب حرام ہو گئی, مسلمانوں شراب کو چھونا بھی نہیں, شراب کو چھونا بھی نہیں. اب دیکھیں اسی میں ایک درس پیش کرنا چاہتا ہوں, لیکن ظاہر ہے کہ اب جو لوگ زیادہ کم پینے کے عادی تھے ان کو آسانی تھی چھوڑنے کی. کسی سگریٹ والے سے جو زندگی بھر سگریٹ پیتا ہو اور اس کے بعد وہ ایک سگریٹ سے دوسری سگریٹ سلگاتا رہتا ہو, اس سے ایک دم سے کہ یہ سگریٹ چھوڑ دو تو اس کے لیے بڑی مشکل پیش آ جائے گی کہ کیسے سگریٹ چھوڑے, کبھی نہ کبھی وہ پی لے گا وہ عادتاً وہ. لہذا اب جن کو زیادہ عادت نہیں تھی ان کو آسانی ہو گئی چھوڑنے میں, لیکن جو پیکر تھے ان کے لیے تو بڑی دقت تھی کہ وہ کیسے چھوڑے. لہذا اللہ کی طرف سے منع, رسول اللہ کی طرف سے منع, ایک مسجد کی طرف سے رسول, آج بھی وہ مسجد موجود ہے, تفسیر میں بھی موجود ہے بات, تاریخ میں یہ موجود ہے بات جو عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے. اور آج بھی وہ مسجد موجود ہے کہ جو اسی نام سے منسوب ہے. رسول اللہ ادھر سے گزرے, دیکھا کچھ اصحاب کرام وہاں تشریف فرما ہے. اب جیسے ہی ان کو خبر ہوئی کہ رسول پاس سے گزر رہے ہیں تو کچھ وہ نوش فرما رہے تھے کہ یہ رسول اندر نہ آ جائے, جلدی سے بڑھا تھا ایک وہاں شہر میں, اس میں ساری شراب انہوں نے اڑیل دی. رسول اللہ اندر داخل ہو گئے, دیکھا اصحاب کرام موجود ہیں, آپ حضرات کیا کر رہے تھے یہاں کے اوپر, کس عمل میں آپ یہاں پر جو عمل انجام دے رہے تھے. کہا یا رسول اللہ ہم لوگ سرکہ پی رہے تھے. تمام شیعہ سنی تاریخوں موجود ہے, یہ نہ کہیں سمجھیے کہ میری طرف سے بیان ہو رہا ہے, سرکار ہم سرکہ پی رہے تھے. کہا اچھا, وہ گڑھے میں سے نکالیے جو چیز آپ نے ڈالی اس میں,
گڑھے میں جو چیز آپ نے ڈالی ہے وہ ڈیلی ہے میرے آنے سے پہلے، اس کو تو نکالیے تھوڑا سا. اب جو نکالا اور رسول کی خدمت میں پیش ہوا تو واقعا سرکا تھا. توجہ ہے وہ واقعا بڑا درس ہے، بہت بڑا درس ہے. واقعا وہ سرکا تھا. رسول نے مسکرا کر کہا، پی تو آپ کچھ اور رہے تھے. ارے توجہ رہے، پی تو آپ کچھ اور رہے تھے لیکن میرے آتے وقت آپ نے کیونکہ سچے دل سے توبہ کی. لیکن یہ ہے سچا صحابی، سچے دل سے جو توبہ کی تو اللہ نے آپ کی توبہ کی بدولت اس شراب کو سرکے میں تبدیل کر دیا. ایک صلوات بھیج دے برادر، ایک صلوات بلند آواز تمہارے محمد. بس وقت نہیں رہا لیکن عرض کرنا چاہتا ہوں، بہت ضروری چیز ہے کیونکہ اب آ گیا جملہ، تو عرض کر دوں کہ کیا فرق ہے، کیا فرق ہے اصحاب کرام میں اور اہل بیت میں. جب آیت نازل ہوتی ہے تو ان کا عمل ہوتا ہے. اہل بیت وہ ہیں کہ جب ان کا عمل ہوتا ہے تو آیت نازل ہوتی ہے. ارے یہ بستر پر لیٹے چادر اوڑھ کر آئے تتھیر اتری، یہ میدان مباہلہ میں گئے، آئے مباہلہ نازل ہوئی، انہیں نے انگوٹھی دی، آئے ولایت نازل ہو گئی، ان کے در سے روٹیاں چلی، پورا سورہ دہر نازل ہو گیا. ایک سلوات بھیج دے برند آباد. اس کے بعد اعلان ہوا کہ وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا. یہ وہ ہیں کہ جو اللہ کی محبت میں مسکین کو، یتیم کو، اسیر کو اپنا کھانا اٹھا کر دے دیتے ہیں. وہ جزاہم بما صبروا جنتا و حریرا. اور انہیں نے جو صبر کیا 3 دن تک، اس کی جزا میں ہم نے، اللہ کا اعلان ہو رہا ہے، اس کی جزا میں ہم نے ان کو جنت بھی دے دی ہے اور جنت کی ساری نعمتیں بھی دے دی ہیں. قرآن اعلان کر رہا، جزا ہم بما صبروا جنتا و حریرا. 2-3 جملے عرض کرنا ہے، 2-3 جملے عرض کرنا ہے کہ ان کے صبر کی جزا میں ہم نے ان کو جنت بھی دے دی ہے، جنت کی نعمتیں بھی دے دی ہیں. جزا کہا ہے، ایک چیز ہوتی ہے عطا اور ایک چیز ہوتی ہے جزا. عطا واپس ہو سکتی ہے مگر جزا واپس نہیں ہوتی. کاش بات میری واضح ہو جائے. کسی صاحب نے 50 روپے مانگے کہ مجھے 50 روپے کی ضرورت ہے، 50 روپے دے دیجئے. میں نے 10 ہی روپے جیب سے نکال کے اسے دیے، اس کے ہاتھ پر رکھے، وہ بگڑ گیا. میں تو 50 روپے مانگ رہا تھا آپ سے، آپ 10 ہی روپے دے رہے، بڑے کنجوس ہیں. مجھے بھی غصہ آ گیا، میں نے وہ 10 روپے چھین لیے اس سے ہاتھ سے. لو میں اب یہ 10 بھی نہیں دوں گا میں تمہیں. کیوں واپس لے لیے؟ کیونکہ عطا تھی. ارے توجہ رہے، عطا واپس لی جا سکتی ہے لیکن جزا واپس نہیں لی جا سکتی. کسی سے معاہدہ ہوا کہ آپ میرا یہ کام دن بھر کیجئے، جزا میں 200 روپے دوں گا. اب اس نے وہ کام مکمل کر لیا تو 1 روپیہ کاٹنے کا حق بھی نہیں رہا. اب جزا دینا ہی دینا ہے. اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ جنت ہم عطا کر رہے ہیں بلکہ ان کے قربانی کے بدلے میں ہم جزا کے طور پر دے رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جنت عطا نہیں ہے بلکہ اہل بیت کے صبر کی جزا ہے. اب اللہ بھی اہل بیت سے جنت واپس نہیں لے سکتا. ایک صلوات بلند آواز محمد. بس توجہ رہے، تو کرنا چاہتا ہوں صاحبان فی آخری جملے سن لیجئے. ہر عمل جنت کے لیے ہو رہا ہے. نمازیں کیوں پڑھ رہے ہو؟ جنت کے لیے. روزے کیوں رکھ رہے ہو؟ جنت کے لیے. تمام اعمال جنت کے لیے. ملا جنت بانٹ رہا ہے، فلاں عمل کرو جنت ملے گی، فلاں عمل کرو جنت ملے گی. ارے پہلے یہ بھی تو دیکھ لو کہ جنت ملکیت کس کی ہے. یہ بھی تو دیکھو جنت ملکیت کس کی، دوسرے کا مال بانٹ رہے ہو. دوسرے کا مال بار پرائے مال پر، یا حسین جو مار رہا ہے
دوسرے کا مال بانٹ رہے ہو. ہم خریدنے گئے مکان, کہا کہ صاحب آپ مکان بیچ رہے ہیں, میں خریدنا چاہتا ہوں. کہا میں مکان بیچ رہا ہوں. کہا بیچ تو رہے ہیں آپ, دستاویز بھی ہے, ملکیت کے کاغذات بھی ہیں. کہا ہماری آپ کی دوستی ہے, کیسے دستاویز کیسے کاغذ, ہم ایک دوسرے کے یار ہیں, آپ ہمارے یار ہیں, ہم آپ کے یار ہیں, لہذا اب دستاویز کی کیا ضرورت, اب ثبوت کی کیا ضرورت. تو میں عرض کروں گا کہ ہم آپ ایک دوسرے کے یار ہیں, مگر آپ کی اولادیں بھی ہوں گی, ہماری اولادیں بھی ہوں گی, وہ ایک دوسرے کی یار تھوڑی ہوں گی. وہاں اگر مقدمہ آبادی شروع ہو گئی اور سر پھٹکل ہو گئی, تو لہذا دستاویز ضروری ہے, کاغذات ضروریت ہے, ضروری ہے, ملکیت کا ثبوت ضروری ہے. اگر ملکیت کا ثبوت نہیں ہے تو ہم آپ کی یہ مال نہیں خرید سکتے, یا معلوم ہے کہ کسی اور کا ہے جو آپ بیچ رہے ہیں. آپ دیکھیں جنت ملکیت ہے اہل بیت کی, دستاویز بھی ایسی ہے جو اللہ نے ہر گھر میں پہنچا دی ہے, جو ہر گھر میں پہنچا دی ہے. دستاویز کا نام ہے قرآن مجید, ملکیت کا ثبوت ہے سورہ دہ. ایک صلوات بلند آواز سبحان محمد والا, اہل بیت توجہ. بہت ضرورت کے جملے ہیں جو آخر میں عرض کرنا چاہتا ہوں, اگرچہ وقت نہیں رہا لیکن دو جملے بہت ضروری ہیں, بہت ضروری. اگرچہ بہت ضرورت کے جملے ہیں مگر بہت ضروری جملے ہیں. اہل بیت کی ملکیت ہے جنت, کیونکہ روٹیاں انہی نے دی ہیں, روزے انہی نے رکھے ہیں, ان روزوں میں رسول شامل نہیں ہیں. ارے توجہ چاہوں گا, نقش کر لے میری بات, دل پر لکھ لے میری بات, ان روزوں میں رسول شامل نہیں ہے. کسی روایت میں نہیں کہ رسول نے بھی روزہ رکھا تھا, کسی روایت میں نہیں کہ رسول نے بھی روٹیاں دی تھی. روزے رکھنے والے اہل بیت, روٹیاں دینے والے اہل بیت, اسی کی جزا میں اہل بیت کو جنت مل رہی ہے, ملکیت کے بطور مل رہی ہے. لہذا بہت توجہ رہے, اب رسول کا نام لے کر اگر کوئی جنت جانا چاہے, توجہ دار. مثال دے دوں تاکہ بات واضح ہو جائے. میں کسی باغ کے بارے میں مجھے معلوم ہوا, بڑا خوبصورت باغ, جو فلاں میرے دوست تھے ان کا وہ باغ ہے. میں وہاں پہنچ گیا, وہاں محافظ موجود تھا. میں نے پھل توڑنا چاہا, اس نے روکا, ارے بھائی یہ آپ پھل کیوں توڑ رہے ہیں؟ کہا میرے دوست کا باغ ہے اور مجھے حق حاصل ہے, مجھ سے قریبی دوستی اس کی ہے کہ وہ اعتراض کر ہی نہیں سکتا. آپ کہہ دیجئے گا فلاں صاحب آئے تھے آپ کے دوست, وہ اتنے پھل لے گئے, کوئی پریشانی نہیں. اس نے کہا نہیں نہیں آپ کو غلط فہمی ہے, یہ خالی ان کا باغ نہیں ہے بلکہ اس میں پانچ شریک ہیں, اس میں پانچ شریک ہیں. چار سے آپ کی دشمنی ہے, ایک سے آپ کی دوستی ہے. پوری توجہ ہے, چار سے آپ کی دشمنی ہے, ایک سے دوستی ہے. وہ چار جو ہیں مالک وہ راضی نہیں ہوں گے کیونکہ آپ سے ان کی دشمنی ہے, ایک سے ہی تو دوستی ہے. تو مجھ کو ایک بہانہ سوجھ گیا, میں نے کہا کہ میں ان چار جو جس سے دشمنی ہے ان کے حصے سے نہیں لوں گا, بلکہ جس سے یاری ہے اس کے حصے سے لے لوں گا. کہہ دینا کہ ان کے حصے سے کھایا ہے, وہ پانچویں صاحب جو ہیں وہ ان کے حصے سے کھایا ہے, لہذا ہم اس کے حصے سے کھا رہے ہیں. اب وہ خاموش ہو جائے گا محافظ کہ ہاں بات تو ان کی صحیح ہے بھائی, کیونکہ پانچویں آدمی کا بھی تو حصہ اس میں ہے, لہذا اس کے حصے میں سے کھا رہے ہیں. تو اگر رسول بھی شامل ہوتے, توجہ چاہتا ہوں, اگر رسول بھی شامل ہوتے تو ملا جنت پہ جانے لگتا. محافظ کہتے کہ تمہاری تو اہل بیت سے دشمنی ہے, تم جنت پہ کیسے جا رہے ہو؟ کہا ہوتا کہ میں محمد کے حصے میں جا رہا ہوں, میں رسول کے حصے میں جا رہا ہوں, لہذا یہاں پر رسول اللہ کا نام ہی نہیں ہے بلکہ صرف اہل بیت کا نام ہے. لہذا اگر اہل بیت کے چاہنے والے ہو تبھی جنت مل سکتی ہے. ایک صلوات سناوا, ہائے
دشمنی اہل بیت اس وقت بھی تھی اور آج بھی ہے. آپ دیکھیں کیسے کیسے ظلم، کیسے کیسے ستم. آج اس شخصیت کا تذکرہ ہوتا ہے والد مرحوم کے زمانے سے جو دیباچہ کتاب کربلا ہے، وہ مظلوم مسلم کہ جن کو اپنا نمائندہ بنا کر امام حسین نے کوفے بھیجا تھا. 12,000 خطوط کوفیوں نے بھیجے تھے، آج آئیے ہمارا کوئی امام نہیں ہے، آج آئیے ہمارا کوئی امام نہیں ہے، آپ آئیے ہمارا امام نہیں، اپنا نائب بنا کر جناب مسلم کو کہ میری نیابت میں جا کر بیعت لے لو. بعض روایتوں میں یہ ہے کہ 18,000 کوفیوں نے بیعت کی، بعض روایتوں میں 30,000 کوفیوں نے بیعت کی. اب تفصیلی مصاحبت کرنے کا موقع نہیں رہا، لیکن جب ابن زیاد آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ شام سے یزید کا لشکر چل چکا ہے اور اگر تم نے مسلم کا ساتھ دیا تو تمہارے پورے پورے خاندان کو قتل کر دیا جائے گا، پوری تمہاری نسل تہ تہ کر دی جائے گی، کوفے والے خوف زدہ ہو گئے، کوفے والے ڈر گئے اور ایک ایک کر کے مسلم کا ساتھ چھوڑنا شروع کیا، ساتھ چھوڑنا شروع کیا. روایتیں کہتی ہیں عورتیں آتی تھیں اور مردوں کا ہاتھ پکڑ کر لے جاتی تھیں کہ چلو گھر کے اندر چلو، چلو گھر کے اندر چلو. جب نماز مغرب شروع ہوئی ہے تو صرف چند لوگ ساتھ تھے جناب مسلم کے، لیکن جب نماز عشاء کے بعد پلٹ کر دیکھا ہے تو پوری مسجد خالی تھی، کوئی جناب مسلم کا ساتھ دینے والا نہیں تھا. باہر نکلے اندھیرا ہے، گلیاں ہیں، کوفے کے اجنبی راستے ہیں، کوئی راستہ بتانے والا نہیں، ہر دروازہ بند ہے، ہر دروازہ بند ہے، جس دروازے پر آواز دیتے کوئی کھولنے کے لیے تیار نہیں. گھومتے رہے، پیاس نے شدت کی، پیاس شدید لگی، ایک دروازے کی چوکھٹ پر جا کر بیٹھ گئے اور اس طرح سے بیٹھے. روایت کہتی ہے کہ دونوں کوہنیاں زانوں کے اوپر تھیں اور دونوں ہتھیلیوں میں چہرہ چھپا ہوا تھا. اتفاق سے یہ گھر ایک مومنہ کا تھا، ایک اہل بیت کی چاہنے والی گھر میں رہتی تھی جس کا نام طواف. جب اس نے آہٹ سنی، دروازہ کھولا تو دیکھا کوئی شخص بیٹھا ہوا ہے کہ جس کی صورت نظر نہیں آ رہی. کون ہو؟ کہا مسافر ہوں. کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہا مدینے کا رہنے والا. جیسے ہی مدینے کا نام سنا مومنہ تڑپ گئی، ارے مدینے کے رہنے والے ہو؟ مدینے کے کس محلے کے؟ کہا بنی ہاشم کا محلہ. ارے بنی ہاشم کے محلے کے رہنے والے ہو؟ میرے آقا حسین کو جانتے ہو؟ میرے آقا حسین سے واقف ہو؟ ارے کہا میں انہی کا تو بھائی ہوں. کیا نام؟ میرے بنا مسلم ہے. اے آقا جلدی سے گھر کے اندر آ جائے، جلدی سے گھر کے اندر آ جائیے. چاروں طرف سپاہی گھوم رہے ہیں، کہیں ابن زیاد کے کسی سپاہی کی نظر نہ پڑ جائے. گھر کے اندر تشریف لے آئیے. جناب مسلم گھر کے اندر آتی ہیں، کھانے کا انتظام، پانی کا انتظام، ایک حجرے میں ان کو بٹھا دیتی ہے. کہا کہ میرا شوہر جو ہے وہ بڑا سخت دل ہے اور ابن زیاد کے دربار میں وہ نوکر ہے، لہٰذا اس کو خبر نہ ہونے پائے، لیکن وہ ملعون جب گھر آتا ہے تو اس کو احساس ہو گیا کہ کوئی یہاں پر موجود ہے. زوجہ پر سختی کرتا ہے، وہ قسم دیتی ہے کہ تمہیں اللہ کی قسم ہے، دیکھو کہنا نہیں. وہ ملعون جھوٹی قسم کھاتا ہے کہ نہیں نہیں میں اللہ کی قسم کھا رہا ہوں، کسی سے نہیں کہوں گا. کہا کہ خانوادہ رسالت کی امانت ہے، خانوادہ رسالت کی امانت تمہارے گھر میں ہے، تمہارے گھر میں مسلم نے بنا لی. یہ ملعون فوراً پہنچ جاتا ہے ابن زیاد کے دربار میں کہ جن مسلم کو تم پورے کوفے میں ڈھونڈ رہے ہو وہ میرے گھر ہی میں موجود ہے. 500 کا دستہ بھیجا جاتا ہے. جیسے ہی گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں سنی، جناب مسلم تلوار ٹیک کر اٹھے، چاہتے تھے کہ باہر نکلے. مومنہ نے دامن تھاما، اے آقا کہاں جا رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں؟ کہا گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آ رہی ہے. لگتا ہے ابن زیاد کو معلوم ہو گیا کہ میں یہاں موجود ہوں، لہذا اس نے یہ دستہ بھیجا ہے میری گرفتاری کے لیے. مومنہ کہتی ہے کہ آقا آپ گھر کے اندر محفوظ ہیں،
آپ گھر کے اندر رہیے. اب یہ جملے سن لیے جناب مسلم کے, آپ فرماتے ہیں نہیں میں گھر کے اندر نہیں رہوں گا, کیونکہ اگر گرفتار کرنے کے لیے کوئی سپاہی گھر کے اندر داخل ہو گیا تو تیری بے پردگی ہو جائے گی, تیری بے پردگی ہو جائے گی. مجھے گوارا نہیں میری وجہ سے کسی مومنہ کی بے پردگی ہو. اے آقا ایک مومنہ کی بے پردگی گوارا نہیں, ارے یہی کوفہ ہوگا جہاں آپ کی مائیں اور بہنیں سربستہ بازاروں درباروں میں لائی جائیں گی. دو تین جملے مصائب کے باہر نکلے, جنگ شروع ہوئی, 500 کے دستے کو شکست ہو گئی, پھر 500 کا دستہ آیا اس کو بھی شکست ہوئی, پھر 500 کا دستہ آیا اس کو بھی شکست ہوئی. مولا جو ہے وہ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں, جناب مسلم آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. جب دیکھا سردار لشکر نے کہ کسی طرح سے قابو میں نہیں آ رہے ہیں تو ایک گڑھا کھودا, اس کو خس و خاشاک سے ڈھانک دیا, جوش شجاعت میں آگے بڑھ رہے ہیں, گڑھے میں قدم پڑتے ہیں, آقا اس گڑھے میں گر جاتے ہیں, اوپر سے نیزوں کے ذریعے تلواروں کے ذریعے آقا کو شدید زخمی کر دیا. گرفتار کیے گئے آقا, گرفتار کیے گئے, دربار ابن زیاد پہنچے, سر اٹھا ہوا سینہ تنا ہوا. ارے درباریوں نے کہا کہ تم نے امیر کو سلام نہیں کیا, کہ کیسا امیر, میرا امیر سوائے حسین کے اور کوئی نہیں, کہا تمہیں قتل کر دیا جائے گا, کہ قتل کرنا تو ہماری قتل ہونا تو ہماری عادت ہے. اس کے بعد روایت کہتی ہے, کیونکہ وقت نہیں ہے لہٰذا بہت مختصر صاحب, روایت کہتی ہے کہ جناب مسلم نے پانی مانگا, پانی طلب کیا. پہلے تو کہا گیا اے مسلم تم پیاسے مر جاؤ گے, تمہیں کوئی پانی نہیں دے گا, لیکن ایک شخص کو رحم آ جاتا ہے, وہ اپنے غلام سے کہتا ہے کہ پانی مسلم کو پلا دو. مسلم جامع آپ دیا جاتا ہے, جیسے ہی پانی پینا چاہا تاریخ کہتی ہے کہ سر سے خون کی دھار بہ رہی تھی, وہ خون پانی میں شامل ہو گیا, پانی پھینک دیا, دوبارہ پانی ملا, جیسے ہی دوست کرنا چاہا دندان مبارک زخمی تھے, روایت کہتی ہے وہ دندان مبارک پانی میں گر گئے, وہ پانی پھینکا زبان پر انا للہ و انا الیہ راجعون, شاید میری قسمت میں پانی پینا نہیں ہے. یہاں پر والد مرحوم کے جملے یاد آتے ہیں, وہ فرمایا کرتے تھے اے مسلم بڑا اچھا ہوا تم پانی نہ پی سکے, اگر تم نے آخرے وقت پانی پی لیا ہوتا تو میدان حجر میں سکینہ دامن پکڑتی. اے چچا آپ کو پانی مل گیا مگر میرا بھیا علیت ہے, پانی کے بجائے تیر بھال تیر کے نشانہ بنا اور میرا بابا پیاسا دبا ہو گیا. کہا قتل کر دو, چھت کے اوپر لے جاؤ, بہت اونچا محل تھا جہاں جلاد لے کر گیا. جب چھت کے اوپر پہنچے تو سامنے بازار کوفہ نظر پڑا, دیکھا چہل پہل ہے, ماں باپ نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لیے ہوئے اس بازار میں ہیں. جلاد نے پوچھا کیسا بازار ہے, کہا یہ عید کا بازار ہے, صبح عید ہے, ماں باپ نے بچوں کو لے کر آئے ہیں تاکہ یہاں خریداری کریں. جیسے ہی بچوں کا ذکر سنا مسلم کو اپنے چھوٹے چھوٹے بچے یاد آئے, جلاد سے کہا دیکھو میری وصیت کوفے والوں کو پہنچا دینا کہ میرے دو چھوٹے چھوٹے بچے ان کے پاس بطور امانت ہے, ان کی حفاظت کرتے رہے. قاتل تلوار مارنا چاہتا تھا, کہ دو رکعت کی اجازت دے دو, دو رکعت کی اجازت ملی, اس کے بعد تلوار چلنے والی تھی. یہاں پر روایت کہتی ہے کہ نماز پڑھتے ہی رخ یا کربلا کی طرف اور آواز السلام علیکم یا عبداللہ, السلام علیکم یا عبداللہ, اے آقا حسین مسلم کا سلام قبول کیجئے. بس آخری دو جملے, روایت کہتی ہے آقا کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے خیمے کے دروازے کے باہر, کرسی پر تشریف فرما تھے, جیسے ہی مسلم نے سلام کیا ویسے ہی حسین گھبرا کر کرسی سے اٹھے, پہلے کا سلام یا اخی مسلم, اے مسلم میرا سلام بھی قبول کرو. جناب زینب تک آواز گئی, دروازے پر آئی, اے بھیا کیا میرا بھائی مسلم آ گیا, کیا میرا بھیا مسلم آ گیا, کہ نہیں نہیں مسلم نہیں آئے ہیں,
قصر کی چھت ہے، جلا تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے اس نے مجھے سلام کیا ہے، اب بات طلب کر آگے بڑھے۔ آقا مجھے اجازت دیجیے، بطور اجازت مجھے کوفے پہنچا دیجیے تاکہ میں اپنے بھائی کی مدد کروں۔ نہیں نہیں عباس، مدد کا وقت ختم ہو چکا ہے، ارے جلاد کی تلوار چل چکی ہے، میری دو انگلیوں کے بیچ میں دیکھو، اب جو دیکھا تو جلاد کی تلوار چل چکی، مسلم کا سر قلم ہو چکا ہے۔ جلاد آگے بڑھتا ہے، مسلم کی لاش اٹھائی اور چاہتا ہے قصر کی بلندی سے زمین کے اوپر پھینکے۔ عباس تڑپ گئے، اے آقا ارے اتنی بلندی سے میرے بھائی کا چہرہ زمین پر گرے گا، زخموں سے چور چور ہے، ارے مجھے اجازت دیجیے میں جاؤں اور بھائی کی لاش کو سنبھال لوں۔ اے عباس تمہاری ضرورت نہیں ہے، ارے ذرا دیوار کے نیچے جو دیکھو، اب جو دیکھا ایک نقاب پوش بی بی آغوش پھیلائے ہوئے، اے میرے لال مسلم آ میری آغوش میں آ جا، فاطمہ زہرا اے مسلم تیرے لیے آ گئی۔ سيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، الا لعنة الله على القوم الظالمين.